अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह प्यारे दोस्तों, आज हम रमज़ान मुबारक के 13वें रोज़ा की नशस्त में हाज़िर हैं और आज हम जुमातुल मुबारक की फ़र्ज़ियत पर बात करेंगे और उन लोगों का बयान जिन पर जुमा फ़र्ज़ नहीं होता और ख़ुतबे के अहकाम के ख़ुतबे के दौरान जवाब देना और जो अज़ान सानी कही जाती हैं उसका जवाब देना और इसी तरह जो चीदा अहकाम हैं आवाम में मशहूर होती हैं, गलतुल अवाम होती हैं, अवाम को पता नहीं होता, उनको हम बयान करेंगे। और इसके साथ साथ शब जुमा को जो सूरतें तिलावत की जाती हैं जैसे सूरह कहफ, सूरह दुखान, सूरह यासीन, उनकी फ़जीलत पर जो अहादीस नकल की गई हैं वो हम पेश करेंगे। तो याद रखिए प्यारे दोस्तों, जुमा की फ़र्ज़ियत ज़ोहर की नमाज की बनिस्बत ज़्यादा मुअक्कद है, ज़्यादा ताकीद वाली है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह जुमा के अंदर इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फ़स्अऊ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बै। ऐ ईमान वालो, जब जुमा की नमाज के लिए निदा की जाए, पुकारा जाए तो अल्लाह ताला के ज़िक्र की तरफ दौड़ पड़ो, उसकी तरफ कोशिश करो और अपनी ख़रीद फ़रोख्त और कारोबार को तर्क कर दो, ख़त्म कर दो। तो इससे प्यारे दोस्तों जुमा की नमाज की जो फ़र्ज़ियत है वो वाक़ई हो रही है। और इसके साथ साथ प्यारे दोस्तों, जुमा की जितनी 14 रकअतें हैं, इन 14 रकअतों के अंदर आपने जो नीयत करनी है वो जुमा की नीयत ही करनी है। ये हमारे यहाँ अवाम के अंदर गलत मशहूर है। जो ज़ोहर की नमाज थी अब वो जुमा बन गई है, लिहाजा जुमा के सिर्फ़ 2 फ़र्ज़ हैं, इसके अलावा ज़ोहर की नमाज़ हैं तो उसमें ज़ोहर की नियत करनी चाहिए। प्यारे दोस्तों, ये बिल्कुल गलत बात है, गलतुल अवाम है। अवाम चूँकि जाहिल होती है, उसको पता नहीं होता, उलमा के साथ रब्त नहीं है। वैसे भी हम अमल के लिहाज से बहुत कमज़ोर हैं, हम उलमा से पूछते नहीं हैं, अपने तरफ से हम फतवे गढ़ना शुरू कर देते हैं। तो याद रखिए प्यारे दोस्तों, ये 14 की 14 रकअतें जुमा हैं और इन तमाम रकअतों में आप नीयत में जुमा के अल्फाज ही कहेंगे, ज़ोहर के अल्फाज नहीं कहेंगे, चूँकि ज़ोहर की नमाज जुमा का खलीफा है। अगर किसी शख्स का जुमा रह जाता है तो शरीयत ने उसके लिए आसानी पैदा की है कि वो वक्त के अंदर ज़ोहर की नमाज अदा कर लेगा तो अल्लाह ताला उसके लिए बेहतरी फरमाएगा। तो प्यारे दोस्तों, हम सबको ये बातें समझनी। इसी तरह अज़ान सानी का जो जवाब है, अज़ान सानी का जो जवाब है वो भी सामीन के लिए ये ना देना ज़रूरी है कि वो खामोशी के साथ बैठे रहें और अगर जवाब देना भी चाहते हैं तो दिल में दें और बुलंद आवाज़ से उसका जवाब ना दें, क्योंकि ये भी खुतबा के अंदर खलल पैदा करता है। आप अभी सुनेंगे, पता चल जाएगा। खुतबा के अंदर जो चीज़ें सुन्नत हैं, याद रखिए, ख़तीब का पाक होना, ख़तीब का खड़ा होना, खुतबा से पहले ख़तीब का बैठना और ख़तीब का मिंबर पर होना, सामीन की तरफ मुँह करना, किबला की तरफ पीठ करना और बेहतर यह है कि मिंबर महराब बाईं जानिब हो, हाज़रीन का मुतवज्जे ब इमाम होना, हाज़रीन भी इमाम की तरफ मुतवज्जे हों। हमारे यहाँ क्या होता है, इमाम सब खुतबा पढ़ रही हैं, कोई अपनी बातों में मशगूल है, कोई इशारे करने में मशगूल है और कोई हम अपनी बातचीत में मसरूफ़ अमल है। तो प्यारे दोस्तों, ये बातें ठीक नहीं हैं, ये जुमा की रूह को तर्क करती हैं, जुमा का सवाब कामिल नहीं मिलता। प्यारे दोस्तों, हफ्ते बाद यही एक मौका होता है हम रब की बारगाह में हाजिर हों और ये ईद का दिन होता है। उस दिन भी हम अगर पूरे एहतमाम के साथ ना आए तो हमारी मुसलमानियत पर हैफ है, हमें गौर करना चाहिए। तो हम भी मुतवज्जे ब इमाम हों। खुतबा से पहले आऊज़ बिल्लाह आहिस्ता पढ़ना, इतनी बुलंद आवाज़ से खुतबा पढ़ना कि लोग सुने। अल्हम्दुलिल्लाह लाउड स्पीकर होता है, सारे लोग सुनते हैं। अलहम्द से शुरू करना, अल्हम्दुलिल्लाह दोनों खुतबे लफ्ज़ अलहम्द से शुरू किए जाते हैं। अल्लाह अज़्ज़ा वजल की सना करना, उसकी वहदानियत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की शहादत देना, हुजूर पर दरूद पढ़ना, कम से कम एक आयत की तिलावत करना, अल्हम्दुलिल्लाह तिलावत की जाती है। पहले खुतबा में वाज़ व नसीहत का होना, दूसरे में हम्द व सना, शहादत व दुरूद का इयादा करना, यानी दूसरे खुतबे के अंदर भी आप अल्लाह ताला के
وحدانیت کی شہادت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی شہادت اور درود السلام کا ادا۔ دوسرے میں مسلمانوں کے لیے دعا کرنا، تو دوسرے خطبے میں مسلمانوں کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے، لیکن یاد رکھیے یہاں پہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا ضروری نہیں ہے، نہ خطیب کے لیے اور نہ ہی سامعین کے لیے۔ اصل میں ہم لوگ بس سنتے تو ہیں نہیں اور پڑھتے تو ہیں نہیں، علماء کے ساتھ ہماری نسبت ختم ہو چکی ہیں۔ جہاں بھی جس طرح کے سلام کا معاملہ ہے پیارے دوستو، سلام کے معاملے میں کوئی بندہ مسجد میں آیا، کوئی نماز پڑھ رہا ہے، کوئی ذکر اذکار کر رہا ہے، قرآن مجید کی تلاوت کر رہا ہے، آ کے بڑے لاؤڈ سپیکر کے ساتھ جو ہے سلام کرے گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو پیارے دوستو خدا را مہربانی فرمائیں، ایک بندہ نماز پڑھ رہا ہے، وہ آپ کے سلام کا جواب کیسے دے گا؟ ایک بندہ مصروف تلاوت ہے، وہ آپ کے سلام کا جواب کیسے دے گا؟ ایک بندہ ذکر اذکار کر رہا ہے، کوئی خاص وظیفہ کر رہا ہے، وہ آپ کے سلام کا جواب کیسے دے گا؟ خدا را مہربانی فرمائے، سلام کا جواب دینا بہت بڑی فضیلت ہے، ثواب کا کام ہے، لیکن یہ بھی سیکھ لیں کہ سلام ہم نے کرنا کس جگہ ہے۔ اتنا تو عمل ہونا چاہیے کہ ہم نے سلام کن کن جگہوں پہ کرنا ہے اور کن کن جگہوں پہ سلام ہم نے نہیں کرنا۔ یہ احکام تو کسی سے سیکھ لیں اور کسی سے پوچھ لیں، کسی عالم دین کے سامنے بیٹھ جائیں اور ان کی شاگردی اختیار کر لیں، ان سے کچھ احکام تو سیکھ لیں۔ ہمارے یہاں مسجدوں کے اندر یہ بہت جہالت ہے اور ائمہ مساجد اس سے بہت دور ہیں۔ جو بیان کرتے ہیں اچھی بات ہے، بیان کرنا چاہیے، عوام کو بتلانا چاہیے۔ بہرحال میں تو وقتاً فوقتاً لوگوں کو بتلاتا رہتا ہوں، خدا را ایسے مواقع جہاں پہ کوئی ایسی مجلس ہو جہاں ذکر اذکار ہو رہا ہو یا وہ ذکر میں مشغول ہو، تو ایسے بندے کو یا ایسی مجلس میں سلام نہیں کرنا چاہیے، خدا کا خوف کرنا چاہیے۔ ہاں کوئی بندہ آپ کی انتظار بیٹھا ہے اس مجلس میں، آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ کی خاطر بیٹھا ہے، آپ جا کے چپکے سے اس کو سلام کر سکتے ہیں اور مجلس کا جو احترام ہے اس کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ اور اسی طرح پیارے دوستو، دوسرے خطبے کی جو آواز ہے وہ پست ہونی چاہیے بنسبت پہلے خطبے کی۔ پہلے خطبے کی آواز بلند ہونی چاہیے اور دوسرے خطبے کی آواز پست ہونی چاہیے۔ اور اس دوسرے خطبے کے اندر خلفائے راشدین اور حضرت حمزہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے ہیں، قریبی رشتہ دار ہیں، ان کا ذکر کرنا چاہیے۔ اور بہتر یہ ہے کہ دوسرا خطبہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ سے شروع کرنا چاہیے، اور اسی طرح ہی ہوتا ہے پیارے دوستو، الحمدللہ اسی طرح ہی ہم شروع کرتے ہیں۔ اب وہ لوگ جن کے اوپر جمعہ فرض نہیں ہے، پیارے دوستو یاد رکھیں، ہر وہ عذر جس کی وجہ سے وہ مسجد میں نہ جا سکتا ہو، مثلا اندھا اور اپاہج، اسی طرح وہ بندہ جس کو فالج کا اٹیک ہوا ہو اور وہ مسجد کی طرف نہ جا سکتا ہو، اس کا یہ عذر شرعی ہے۔ تو ایسے شخص پر، ایسا بیمار جس کی بیماری اتنا زیادہ ہو، علالت اتنی زیادہ ہو کہ وہ مسجد کی طرف نہ جا سکتا ہو، تو ایسے شخص کا عذر شریعت میں قابل قبول ہے، اس کے اوپر جمعہ فرض نہیں ہے اور وہ گھر میں رہے اور گھر میں ظہر کی نماز ادا کرے، اور اس کا مسجد میں جانا جو کہ جائز نہیں ہے شریعت کی طرف سے، تو وہ گھر میں رہے، جمعہ اس کے اوپر فرض نہیں ہے۔ اب پیارے دوستو، وہ صورتیں جن کا شب جمعہ میں ادا کرنا پڑھنا ثواب در ثواب ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ بہتری عطا فرماتا ہے۔ اور اس سے پہلے میں یہ بیان کرتا چلوں، نماز جمعہ جو پڑھی جاتی ہے، نماز جمعہ، تو اس میں کون کون سی صورتیں پڑھنا افضل ہیں اور وہ کبھی کبھار پڑھ لینی چاہیے، وہ صورتیں آپ سماعت فرمائیں جن کی تلاوت نماز جمعہ کی رکعتوں میں کی جاتی ہے۔ پہلے قول کے مطابق پہلی رکعت میں سورہ جمعہ اور دوسری رکعت میں سورہ منافقون، یعنی پہلی رکعت میں سورہ جمعہ پر تلاوت کرنی چاہیے اور دوسری رکعت میں سورہ منافقون پڑھنی چاہیے۔ اور دوسری صورت میں پہلی رکعت میں سورۃ الاعلیٰ سبح اسم ربک الاعلیٰ اور دوسری رکعت میں سورۃ الغاشیہ پڑھنی چاہیے۔ لیکن یاد رکھیں میرے دوستو، انہی صورتوں پر ہمیشہ اختیار نہیں کرنی چاہیے کہ ہمیشہ یہی صورتیں پڑھنی چاہیے، بلکہ کبھی کبھار کوئی اور بھی پڑھ لینی چاہیے اور یہ بھی پڑھ لینی چاہیے، تو یہ بہت احسن اور مستحسن عمل ہے۔ اب آئیے، شب جمعہ میں سورہ کہف کی تلاوت کرنا افضل ہے۔
سورہ کہف کی تلاوت کرنا افضل ہے۔ اس کے جو فضائل ہیں احادیث میں وہ آپ سنیں۔ شب جمعہ میں جو شخص سورہ کہف کی تلاوت کرے گا تو اللہ تعالیٰ دونوں جمعوں کے درمیان، یہ جو پچھلا جمعہ گزرا ہے اس کے درمیان نور روشن ہوگا۔ اور ایک اور روایت میں ہے وہاں سے لے کر کعبہ تک نور روشن ہوگا، اور ایک اور روایت میں ہے اس کے قدم سے لے کر آسمان تک نور روشن ہوگا، اور وہ نور قیامت کے دن اس کے لیے روشن ہوگا، اور دونوں جمعوں کے درمیان جو گناہ ہوئے بخش دیے جائیں گے۔ یہ سورہ کہف تلاوت کرنے کی فضیلت ہے۔ اب آئیے سورہ دخان۔ جو بندہ سورہ دخان شب جمعہ کو تلاوت کرے گا پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل بنائے گا۔ سبحان اللہ پیارے دوستو، کتنا فضیلت ہے کہ جنت میں اس کے لیے محل تیار کرایا جائے گا۔ اور اسی طرح سورہ یاسین جو بند تلاوت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی کامل بخشش فرما دے گا۔